السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا سوال یہ ہے کہ میرے علاقے میں لوکی کو ذبح کیا جاتا ہے، جیسے بکرے کو ذبح کیا جاتا ہے نا، ویسے ہی لوکی کو ذبح کیا جاتا ہے، اور اگر لوکی ٹوٹ جائے تو اسے نہیں کھاتے، اسے حرام سمجھتے ہیں، تو کیا یہ صحیح ہے؟ اگر نہیں صحیح ہے تو کیا اس کی مطلب کچھ بتائیں۔ لوکی کو ذبح کرنے کا معاملہ، یعنی سوال یونیک ہے اور فرسٹ ٹائم ہی آیا ہے کہ ایسا ہوتا ہے آپ کے گاؤں، شہر یا قصبے میں؟ شہروں میں تو شاید نہیں ہوتا کہ لوکی کو ذبح کر کے لوگ کھاتے ہیں، اور اگر ذبح نہیں کرتے تو اس کو حرام مانی جاتی ہے۔ لوگوں کی کم علمی اور ان کی جو ہے وہ جہالت ہے، اور اس چیز میں اعتماد رکھنا بھی گناہ ہے کہ اگر کوئی یہ سمجھے کہ لوکی کو ذبح نہیں کریں گے تو گناہ ملے گا، کوئی یہ عقیدہ بھی رکھتا تو بھی وہ گناہ گار ہے۔ لہٰذا لوکی کو ذبح کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، اور اس کو ذبح کا کوئی حکم بھی نہیں، اس کو ایسے ہی کھایا جا سکتا ہے۔ اور اگر وہ ٹوٹ جائے ذبح کرے بغیر، اس کو حرام سمجھ لینا یہ بھی کم علمی اور جہالت ہے، اس کو حرام جاننا گناہ ہے۔ تو ایسے معاملے میں وہاں کے آپ علماء سے رابطہ کر کے ایک دفعہ معاملہ ایسا کریں کہ ایسی خرافاتوں کو وہاں کے رہنے والے علماء جمعے کی تقریروں میں، بیانوں میں، یا عام محفل کے اندر بیان کر کے ہی ختم کر سکتے ہیں۔ دور رہ کر تو شاید اس کا، یعنی اس ویڈیو میں سوال کا جواب دینے سے اس کا کوئی حل نہیں نکلے گا، سوائے یہ کہ آپ کو جواب مل جائے۔ اب لوگ جو ذبح کر رہے ہیں، بقر عید میں لوکی میں حصے بھی ڈالتے ہوں گے، پھر تو وہ لوکی میں 7 حصے اور بھنڈی میں 1 حصہ شاید، کیونکہ بھنڈی چھوٹی ہوتی ہے، اس کو بھی یہ لوگ ذبح کرتے ہوں گے۔ تو یہ بالکل خرافات اور جہالت والی باتیں۔ علماء سے ایک دفعہ اپنے علاقے کے رابطہ کریں کہ یہاں پہ ایسا ایسا رواج ہے، آپ کبھی تقریروں کے اندر اس چیز کو وضاحت کریں اور اس جہالت کا رد کریں، تاکہ لوگوں کے اندر یہ معاملہ ہو، اور آپ اپنی کوشش سے بھی زیادہ تر لوگوں کو یہ چیز پہنچا دیں جتنا آپ کی قدرت میں ہو کہ یہ معاملہ خرافاتی ہے اور اس کا شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ نہ تو وہ لوکی کھانا حرام ہوتی اور نہ ہی اس کو ذبح کرنا ضروری ہے، یہ من گھڑت فضول کم علمی کی جو ہے ان لوگوں کے اندر بات رائج ہے۔ تو اپنی کوشش کے مطابق بھی آپ لوگوں کی اصلاح جو ہے وہ کر سکتے ہیں، واقعی علماء سے رابطہ کریں کہ وہ اس کے اندر اپنا یوگدان دیں اسی جہالت کو مٹانے کی۔ باقی ایسا معاملہ دیکھا کہیں نہیں گیا کہ سبزی کو ذبح کیا جاتا۔ نارمل سبزی کاٹ کے پکائی تو جاتی ہے، لیکن اس میں ذبح کا کرنے کا تصور نہیں ہوتا، اور نہ ہی اس کو کوئی حرام سمجھتا۔ تو ایسی لوکی کہ جس کو لوگ سمجھتے ہیں ذبح نہیں ہوئی، یہ حرام ہے، آپ اس کو لے آیا کریں، خود لا کے پکا لیا کریں، وہ جائز اور حلال ہے۔ کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا،